أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قالوا لئن أكله الذئب ونحن عصبة إنا إذا لخاسرون. انہوں نے جواب دیا، یعنی حضرت یعقوب علیہ الصلوۃ والسلام کے بیٹوں نے جواب دیا، اگر ہمارے ہوتے اسے یعنی یوسف کو بھیڑیے نے کھا لیا، جبکہ ہم ایک جتھا ہیں، جماعت کی جماعت ہیں، تب تو ہم بڑے ہی نکمے ہوں گے. They said, if a wolf should eat him while we are a strong clan, indeed we would then be losers.